السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلي وسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى صحبه اجمعين. اس وقت جا رہے ہیں ماشاء اللہ حرم کی طرف اور بیٹھ گئے ہم لوگ بس میں وہ بھی فری ماشاء اللہ اور جیسے پہنچتے حرم ان شاء اللہ وہاں سے مناظر دکھائیں گے اور حجیوں کی رش ماشاء اللہ لوگ اس طرف دیکھیں بس کی طرف بھاگے آ رہے ہیں ماشاء اللہ کیونکہ بس ابھی رکے گی اسٹاپ پہ یہ دیکھیں ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ ابھی بس سے اترے ہیں اور یہاں سے جائیں گے حرم کی طرف یہ دیکھیں پوری بسیں یہاں سے اتار رہے ہیں لوگوں کو ابھی یہاں سے مجھے لینا پڑے گا جان نماز 10 ریال کا کہہ رہے ہیں یہ میں نے لیا جان نماز ٹھیک ہے پیسہ ہو گیا ہاں بھیا اب یہاں سے نکلتے ہیں حرم کی طرف ماشاء اللہ آج ہوں گے لیٹ اور لگتا ہے نماز کہیں راستے میں پڑھنی پڑے گی اور یہ حاجی صاحب کچھ راستہ پوچھ رہے ہیں ان سے پوچھتے ہیں کیا بات ہے السلام علیکم کیا ہوا انڈیا کے انڈیا ہاں بس میں جانا ہے اردو بولیں اردو آتی ہے ہاں حرم میں جانا پڑے گا ابھی ابھی نماز کے بعد جا سکتے ہیں ابھی نہیں جی حاجی صاحب میرے پیچھے آ رہے ہیں وہ دراصل انہوں نے عمرہ کیا ہے ان کو سمجھ نہیں آئی وہ اس طرف نکلا ہے جیاد والی سائڈ پہ تو بسیں ان کو ملتی ہیں جو کلاک ٹاور ہے اور حرم کے سامنے وہاں سے بسیں ملتی ہیں ابھی وہ میرے پیچھے آ رہے ہیں ان کو وہاں پہ چھوڑ دوں گا لیکن ویسے راستہ بند ہے لیکن نزدیک چھوڑ دوں گا تاکہ جیسے نماز ہو یہاں جی صاحبان حرم کی طرف چلے جائیں اور ماشاء اللہ سبحان اللہ اس وقت ہم ہو گئے لیٹ دیکھ رہے ہیں راستہ بالکل خالی ہو چکے ہیں لوگ ہم سے پہلے حرم پہنچ چکے ہیں اور یہاں سے کچھ میرے خیال میں حاجی صاحب ہیں کچھ کھجور دے رہے ہیں ماشاء اللہ بسم اللہ ماشاء اللہ لے لیں کھجور لیں اور یہاں سے راستے سارے بند ہیں سارے لوگ جا رہے ہیں نیچے کی طرف اور ہم بھی جا رہے ہیں نیچے ماشاء اللہ اور حاجیوں کو میں نے پیچھے بٹھا دیا اس چوہوں میں اس بلڈنگ کے نیچے تاکہ جیسے نماز ہو تو وہ جائیں گے کلاک ٹاور کی طرف جہاں سے بسیں ملتی ہیں اور یہاں سے پانی چل رہا ہے ماشاء اللہ فوار ماشاء اللہ ہم نے کوشش کی تھی آج تھوڑی جلدی پہنچنے کی پھر بھی ہم ہو گئے ہیں لیٹ ماشاء اللہ اس وقت آپ یہ مناظر دیکھ رہے ہیں حرم کے پاس ابھی جمعہ کی نماز ہو چکی ہے اور ہم نے الحمدللہ جمعہ کی نماز ادا کر لی ماشاء اللہ تبارک اللہ یہاں پہ رش دیکھیں اور آب زمزم پہ اللہ آپ کو ہر دیکھنے والوں کو ہر مسلمان کو امت مسلمہ کو اللہ مکہ کی زیارت نصیب کرے اور یہاں کا آب زمزم پینا نصیب کرے آمین ثم آمین ماشاء اللہ اور یہاں سے جا رہے ہیں ماشاء اللہ پاکستانی معاون اور حاجیوں کی ماشاء اللہ ہر ملک سے حاجی آئے ہوئے ہیں مصر سے انڈونیشیا اور چائنا سے پاکستان انڈونیشیا ملیشیا یہ میرے خیال میں کوئی حاجی کے مکتب کے بندے ہیں ماشاء اللہ پاکستانی حضرات اور یہاں سے حاجی انڈین سے تعلق رکھنے والے حاجی انڈیا سے ماشاء اللہ کیا ہے پوری دنیا سے لوگ آتے ہیں بھائی حج کے لیے اللہ ہمیں اور آپ کو سب کو حج کی سعادت نصیب کرے آمین اور یہ بھی حاجی ہیں ماشاء اللہ انڈیا سے السلام علیکم کیا علی صاحب خیریت ہے ٹھیک ٹھاک مزے میں انڈیا سے ہاں ماشاء اللہ کہاں سے انڈیا سے اوڑا چلا پشتی منگل ہاں چلو صحیح ہے اللہ خوش رکھے ماشاء اللہ حاجیوں سے مل کے بڑی خوشی ہوتی ہے ایک بندے کو ماشاء اللہ ماشاء اللہ یہ دیکھیں کوئی انڈونیشیا سے کوئی کہاں سے ماشاء اللہ نماز پڑھ کے ابھی ادا کر کے نکل رہے ہیں حرم سے سبحان اللہ ایک بڑا خوبصورت منظر ہوتا ہے اس وقت ماشاء اللہ
اور اس طرف ایک کارپیٹ لپیٹے جا رہے ہیں ابھی جیسے نماز ہو گئی ہے اور یہ فین دیکھ رہے ہیں جو چل رہے ہیں ماشاءاللہ موسم کو طرح بہترین بنا رہے ہیں اور آپ کے بھائی نے آج پتہ ہے کیا پہنا ہوا ہے آپ کو دکھاتا ہوں میں نے آج کیا پہنا ہے اور گرمی سے بچنے کے لیے یہ دیکھیں ماشاءاللہ کیسے لگ رہا ہوں ماشاءاللہ صحیح بہترین اس سے علاوہ کوئی اور طریقہ نہیں تھا گرمی سے بچنے کے لیے میں نے کہا گرمی سے بچنے کے لیے لازمی یہ چھتری ہونی چاہیے راستے میں ایک بندہ بھی تھا اور فائدہ بھی ہوا ہمارا ماشاءاللہ ہم نے یہ خریدی ہے 5 ریال کی ماشاءاللہ اور اس طرف دیکھیں کارپیٹ ابھی پورے لپیٹے جا رہے ہیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ آج ہمیں ملے کوئی حمزہ بھائی ماشاءاللہ یہ اپنی مصروف ہے میرے خیال میں السلام علیکم السلام ورحمۃ اللہ کیا وقت آئی ماشاءاللہ ماشاءاللہ کیا چھتری بارش نہیں آ رہی بھائی دھوپ سے بچنے کے لیے یہ ویسے ہی اچھا ہے ہونا چاہیے بالکل جو بھی لوگ اللہ نہ کرے یہ نہیں ہے تو یہ بالکل چشمہ آپ والا اگر یہ نہیں ہے یہ نہیں ہے وہ تو گرمی میں اللہ رحم بھائی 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 خیریت ہے الحمد للہ صحت ٹھیک ہے الحمد للہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ مل گیا آپ اور سناؤ کیسے خیریت ہے ماشاء اللہ یہ بھائی بلاگ بنا رہے تھے حمزہ بھائی آپ ہمارے بھتیجے سمجھو نہیں نہیں آپ بڑے چاہے جو بھی ہو اللہ خوش اللہ خوش رکھے اور ٹھیک ہے جی ماشاء اللہ ابھی دیکھ رہے ہیں رش بڑھتی جا رہی ہے جیسے جیسے ماشاء اللہ ابھی نماز جی ماشاء اللہ اس وقت دیکھیں منظر وہ تھوڑی دیر جو منظر تھا حرم کا اور ابھی میں دیکھ کتنا فرق آ چکا ہے ماشاء اللہ ماشاء اللہ اور جیسے جیسے لوگ آ رہے ہیں حرم کے میدان میں یعنی تو رش بڑھتی جاتی ہے ماشاء اللہ سبحان اللہ دنیا سے کونے کونے سے لوگ آتے ہیں یہاں پہ ماشاء اللہ سبحان اللہ صلی وسلم بارک علی نبینا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ماشاء اللہ یہاں سے دیکھیں حاجی انڈیا حضرات ماشاء اللہ ہمارے بھائی انڈیا سے اور ہر مسلمان ہمارے بھائی ہیں دنیا سے جو بھی آتے ہیں ہم تو ہیں تو ہے کہ آدم کی اولاد سبحان اللہ ہمیں ایک دوسرے کی عزت ہونی چاہیے دلوں میں محبت ہونی چاہیے ماشاء اللہ سبحان اللہ یہاں دیکھیں ماشاء اللہ بنگلہ دیش ماشاء اللہ السلام علیکم آپ کو پورے دنیا کے لوگ یہاں ایک ہی جگہ میں ملتے ہیں وہ مکہ مدینہ میں جہاں پہ آپ کو مسلمان کونے کونے سے آ کے ملتے ہیں سبحان اللہ یہ دیکھیں انڈونیا ملیشیا ملیشیا السلام علیکم ماشاء اللہ ترکیا پاکستان چائنا یہ حاجی ہے چائنا سے ماشاء اللہ تھینک یو ماشاء اللہ وہی کہہ رہا ہوں نا یہاں پہ ماشاء اللہ پوری دنیا کے لوگ اسی جگہ میں ملتے کہیں نہیں ملتے سبحان اللہ اللہ کا جو گھر ہے ماشاء اللہ یہاں سب مسلمانوں کو آپس میں ملاتا ہے افریقن ہو پاکستان ہو ایشیا ہو سبحان اللہ یہ نظارے ہیں ماشاء اللہ آج حرم پاک سے اور ادھر کچھ حاجی حضرات ویڈیو بنا رہے ہیں ماشاء اللہ یادگار بنگلہ دیش ماشاء اللہ کیسے ہیں بارک اللہ بھی افریقہ ہاں نائجیریا یہ نائجیریا سے ماشاء اللہ ماشاء اللہ سبحان اللہ ایک ہی جگہ پہ ماشاء اللہ کی قدرت ہے سبحان اللہ کوئی نہ امیر نہ غریب ایک جیسے سارے گھوم رہے ہیں ماشاء اللہ سبحان اللہ یہاں کوئی سبیل کر رہا ہے میرے خیال میں ہاں کچھ دے رہا ہے شاید یہ دیکھیں پانی دے رہا ہے کھجور دے رہا ہے ماشاء اللہ کھجور دے رہے ہیں جزا اللہ خیر جس نے بانٹا ہے ماشاء اللہ سبیل کیا اللہ ان کو جزائے خیر دے یہاں مکہ کے اندر آپ کو ہمیشہ مدینہ کے اندر سبیل بھی ملے گی کھانے پینے کی چیزیں اچھے سے اچھی کوالٹی ہے ماشاء اللہ لوگ یہاں سبیل کرتے ہیں ماشاء اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ سبحان اللہ جو آج رش ہوئی ہے ماشاء اللہ یعنی اگلے جمعے پہ زیادہ ہوگی پچھلے جمعے پہ رش نہیں تھی آج ماشاء اللہ حاجیوں کا ماشاء اللہ بڑا ہجوم ہے بقول له احنا نقعد انا ما عملنا حمام نروح
یہ بالکل باب عبدالعزیز ہم ابھی سامنے سے گزر رہے ہیں اور اس طرف ہے باب جیاد آج واقعی رش محسوس ہو رہی ہے ہمیں ماشاءاللہ رش ہے بھی کیونکہ آج ہی اس سال اس مہینے اس دن میں زیادہ ہے پچھلے جمعے کی نسبت سے کیونکہ پچھلے جمعے پہ ماشاءاللہ کم تھے اور آج ماشاءاللہ حاجی ہیں ہر طرف سبحان اللہ اللہ وہ دن کرے کہ آپ بھی ایک دن یہاں پہ ہوں مکہ میں اور حج کی سعادت اللہ آپ سب کو نصیب کرے اللہ آپ سب کو ماشاءاللہ یہ دیکھیں باب ملک عبدالعزیز اور باب جیاد وہ یہ سامنے ہے باب جیاد اور باب ملک عبدالعزیز یہ سفر ٹاور یہاں سے لوگ آتے ہیں جو حاجی حضرات جن کی رہائش ہے بسوں کے ذریعے جاتے ہیں وہ یہاں سے نکلتے ہیں ماشاءاللہ اکثر یہاں پہ آتے ہیں پاکستانی حضرات اور جو انڈیا سے حاجی ہیں ان کی راستہ ہے ٹاور کلاک کے نیچے جیاد مصابی کی طرف ہیں ہمارے پاکستانی بھائی حضرات سبحان اللہ جیسے حاجی صاحب خیریت ماشاءاللہ پاکستان سے بارک اللہ فیک پاکستان سے ابھی جیسے ہم ماشاءاللہ پہنچنے والے ہیں جہاں پہ بسیں ہیں یہ سامنے ابھی پارکنگ بسوں کی آ رہی ہے ماشاءاللہ یہاں سے حاجی حضرات ماشاءاللہ اپنی راہوں کی جگہوں کی طرف جاتے ہیں اور اس طرف پانی دیتے ہیں سبیل یہ ٹرکیں کھڑی ہیں ماشاءاللہ سبیل کی اور یہاں پہ دیکھیں ماشاءاللہ پانی چل رہا ہے سبیل اور ٹرکوں کے حساب سے یہ دیکھیں ماشاءاللہ پوری ٹرکیں لگی ہوئی ہیں پانی کے لیے ماشاءاللہ ابھی لائے گا ابھی لائے گا یہ آ گیا پانی یہ دیکھیں ماشاء اللہ ماشاء اللہ زمزم نہیں ہے زمزم نہیں ہے سادہ پانی ہے منرل واٹر ہے اس نے ماشاء اللہ فوارا لگایا ہوا ہے بوتل کو سوراخ کر کے حاجیوں کو ٹھنڈا پانی مار رہا ہے جزاک اللہ خیر بوتل کو سوراخ کر دیا ہے ایک اس نے یہاں پہ دیکھیں یہ دیکھیں ماشاء اللہ یہ دیکھیں ماشاء اللہ کیا ٹھنڈک پانی آ رہی ہے یہ دیکھیں ماشاء اللہ جب پانی دے رہے تھے یہاں پہ اور اس طرف ہیں کبوتر ماشاء اللہ سبحان اللہ یہ بالکل اس کلاک ٹاور کے پیچھے جہاں پہ پانی دیتے ہیں وہاں پہ کبوتروں میں لوگ دانے دے رہے ہیں ماشاء اللہ سبحان اللہ یہ دیکھیں یہ ماؤں نے یہاں سے لوگوں کو راستے بتا رہے ہیں ماشاء اللہ اور یہاں سے عالم پاکستان کا رکھا ہوا ہے تاکہ لوگوں کو راستہ پتہ چلے اور اس طرف ایک عالم رکھا ہوا ہے یہ دیکھیں ماشاء اللہ کیونکہ پاکستانی بسیں اس طرف آ رہی ہیں پورا گائیڈ کر رہے ہیں یہاں پہ ماشاء اللہ پوری تنظیم لگائی ہوئی ہے ماشاء اللہ پاکستانیوں نے ان کے جب معاون لگے ہوئے ہیں کام کر رہے ہیں اور یہ عالم دیکھ رہے ہیں اور اس طرف یہ بسیں اس طرف دکان ہے آئس کریم لوگ یہاں پہ آئس کریم وغیرہ کھا رہے ہیں ماشاء اللہ اور یہاں پہ گرمی بھی اتنی ہے آئس کریم کھانی چاہیے اور بسوں پہ اتنی رش ہے آج ماشاء اللہ یہ دیکھیں سم کارڈ فری یہ حاجیوں کو یہاں پہ جوس پلائے جا رہے ہیں ماشاء اللہ یہ دیکھیں زبردست ماشاء اللہ جزاهم خیر ماشاء اللہ پیچھے کریں ان کو پیچھے کریں یہ بتا رہے ہیں بس سے پیچھے ہٹ جائیں تاکہ بس کے یہ ٹائر کا مسئلہ ہو سکتا ہے بس رکی نہیں ہے بس رک جائے تو پھر حاجی بیٹھ جائے حاجی صاحب تو نہیں جذبات ہی کرتے ہیں یہ ماحول اور کچھ بھائی یہاں بھی کھڑے ہوئے سائڈوں میں یہ دیکھیں آپ لوگ جا نہیں رہے کیا یہ دیکھ رہے ہیں ماشاء اللہ پورے جو لوگ ہیں یہاں پہ حاجی حضرات کچھ چھاؤں میں کھڑے ہوئے اس لیے تاکہ بسیں رش کم ہو جائے آرام سے چلے جائیں اور کچھ لوگ یہاں پہ ماشاء اللہ ابھی تک رش ماشاء اللہ بھیڑ لگی ہوئی ہے یہ دیکھیں پوری بھیڑ ہے لیکن
مجھے ایک یہاں بات نظر آئی کہ حاجی حضرات تھوڑا سا صبر کریں، لائن میں لگ جائیں، آرام سے لگ جائیں، وہ بہتر ہے. اور لوگ حاجی حضرات جو ہیں ماشاءاللہ، جو حج پہ آئے ہوئے ہیں ماشاءاللہ، جن کے لیے بسیں آئی ہوئی ہیں، حاجی صاحبان تو جذباتی کرتے ہیں. گرمی بھی ہے، ان کا قصور نہیں ہے، گرمی بہت تیز ہے ماشاءاللہ. اور اللہ ان کی حج قبول کرے، اللہ ان کے لیے آسانی کرے، لیکن بزرگوں کا لیے خیال کیا جائے، ان کو راستہ دیا جائے، آسانی ہو بیٹھنے کی بسوں میں. اور بسیں اتنی ہیں ماشاءاللہ، ایک کے پیچھے ایک بس کھڑی ہے، قطاریں لگی ہوئی ہیں بسوں کی. بسوں کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. صبر و تحمل کے ساتھ، صبر و تحمل کے ساتھ، آرام کے ساتھ، حج جو مشقت کی عبادت ہے، صبر کا عبادت ہے. اللہ اس انتظار کا بھی آپ کو اجر دے گا. آپ ایک نیکی کا انشاءاللہ ادھر پر ایک لاکھ کی ملے گی اللہ کے فضل سے. اللہ بار بار قرآن میں کہتا ہے کہ حج صبر کی عبادت ہے، مشقت کی عبادت ہے. میرے بھائیو، صبر کا امتحان ہے. رب العالمین کے لیے 5 منٹ کا انتظار کرو. انشاءاللہ ہماری سینکڑوں گاڑیاں موجود ہیں جو آپ کو کے لیے انتظار میں کھڑی ہیں، لیکن اپنی باری کا انتظار کرو. جی، ابھی اس وقت میں بس اسٹاپ پہ پہنچ چکا ہوں. امید کرتا ہوں کہ آج کے ولاگ آپ سب کو اچھا لگا ہوگا. اللہ آپ سب کو خوش رکھے، اللہ آپ سب کو مکہ مدینہ کی زیارت نصیب کرے. ہمارا ہمیشہ یہی دعا ہے، اللہ آپ کو خوش رکھے، اپنی نعمتوں سے اللہ آپ سب کو نوازے، اللہ آپ کو مکہ مدینہ کی زیارت نصیب کرے. آمین ثم آمین.